الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو رحم الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد قران میں قدرت الہی کے جلوے قران کریم میں غور و تو اسے اس میں جا بجا ایسی آیات دیکھنے کو ملیں گی جن میں قدرت الہی کے جلوے موجزن ہیں جن میں اس کے کمال کی لولاکیاں بکھری ہوئی ہیں اور اس کی شاہکاری کے ایسی دستانے رقم ہیں جن کو ایک بار دیکھو تو دل سو بار دیکھنے کی دعوت دے ارشد باری تعالیٰ ہے اتقن اچناپ الشی یہ اللہ کی کرگوڑی ہے جس نے ہر چیز کو مضبوط بنایا ہے پوری دنیا خلق کائنات کی عظمت اور اس کی وہ کی گواہ ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی آیاتوں سے وہی شخص فائدہ اٹھا سکتا ہے جس کے پاس عقل سلیم اور بصیرت حق ہو اس کے بعد اس کا ایمان بڑھ جائے گا اور اس کے یقین کو پر لگ جائے گا ارشد باری تعالیٰ ہے والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وَالْفُلْكِ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنْفَعُ النَّاسَ وَمَا أَنْزَلَ اللَّهُ مِنَ السَّمَاءِ مِن مَّاءٍ فَأَحْيَا به, بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون تم سبك معبود ايك هي معبود هي اسكي سيفا كوي معبود برحقنا هي بہت کرنے والا اور برا مہربان آسمانوں اور زمین کی پیدائش رات دن کا ہیر پھیر کشتیوں کا لوگوں کو نف دینے والی چیزوں کو لیے ہوئے سمندروں میں چلنا آسمان سے پانی اتار کر مردہ زمین کو زندہ کر دینا اس میں ہر قسم کے جانوروں کو پھیلا دینا ہواؤں کے رخ بدلنا اور بادل جو آسمان اور زمین کے درمیان مسخر ہیں ان میں عقل مندوں کے لیے قدرت الہی کی نشانیاں ہیں ارشد باری تعلی ہے إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں اور رات دن کے ہیر پھیر میں یقیناً عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں جو اللہ کا ذکر کھرے اور پیت اور اپنی کروتوں پر لیتے ہوئے کرتے ہیں اور آسمانوں و زمین کی پیدائش میں غور و فکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے ہمارے بروردگار تو نے یہ بے فائدہ نہیں بنایا تو پاک ہے پس ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی آسمان کا شامیانہ ہے جو جمال و کمال میں اپنی مثال آپ ہے ارشاد واری تعالیٰ ہے کیا انہوں نے آسمان کو اپنے اوپر نہیں دیکھا کہ ہم نے اسے کس طرح بنایا ہے اور زینت دی ہے اس میں کوئی شگاف نہیں باری تعالی ہے جس نے سات آسمان اوپر تلے بنائے تو اے دیکھنے والے رحمان کی پیدائش میں کوئی بے ضابطگی نہ دکھے گا دوبارہ نظریں ڈال کر دیکھ لے کیا کوئی شگاف ہی نظر آ رہا ہے أرشاري باري تعالى هي والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون آسمان کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے اور یقینا ہم کشادگی کرنے والے ہیں اور ارشاد باری تعالی ہے وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون آسومان کو محفوظ بھی ہم نے ہی بنایا ہے لیکن لوگ اس کی قدرت کے نمونوں پر نہیں دھرتے سورج جس سے اللہ تعالی نے کو سجایا اس نے اسے ایک چراغ بنایا ہے جو اپنی شعائیں اس قرآن پر چھرکتا رہتا ہے فضاؤں اور سمندروں کو حرارت بخشتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ وہ ایک عظیم الشان نظام کے ساتھ چھلتا بھی رہتا ہے اور اس آنسوان کو چند کے وجود سے بھی سجایا ہے جو رات میں بھٹکتی ہوئی مخلوق کو راہ دکھاتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ لوگوں کو ماہ و سال کی تاریخ سے بھی آگاہ رکھتا ہے باری تعالیٰ ہے والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون جو مقرر راح وہ اسی پر چلتا رہتا ہے یہ ہے مقرر کردے غالب علم والے کا اور چند کی ہم نے منزلیں مقرر کر رکھی ہیں یہاں تک کہ وہ لوٹ کر پرانی تہنی کی طرح ہو جاتا ہے نہ افتاب کی یہ مجال کے چند کو پکڑے اور نہ رات دن پر آگے پر جانے والی ہے اور سب کے سب آسمان میں تیرتے پھیرتے ہیں اسی طرح اس آسمان میں ہماری ہدایت کے لیے ستاروں کے کہکشائیں پچھائیں إرشاد تَأَلَّهِ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ لِتَهْتَدُوا بِهَا فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ وَرْفَهِيهَا جِسْنِ تُمْهَارِلِي کیا تاکہ تم ان کے ذریعے سے اندھیروں میں خشکی میں اور دریا میں بھی راستہ معلوم کر سکو بے شک ہم نے دلائل خوب کھول کر بیان کر دیے ہیں ان لوگوں کے لیے جو خبر رکھتے ہیں جو شخص زمین کی پیدائش میں غور کرے گا تو اسے بڑی آسانی سے اللہ تعالیٰ کی قدرت و حکمت کے جلوے نظر آ جائیں گے کہ اس نے اسے کچھ کچھ اس انداز میں پیدا فرمایا ہے کہ ہلتی اور دولتی نہیں ہے اور اسے اپنی مخلوق کے لیے بچھونا بنایا ہے اس میں اس کے لیے رستے بنائے اس کے اوپر بھاروں کے لنگر ڈالے اس میں برکت و رزق رکھا اس کو لوگوں کے لیے مسخر کر دیا تاکہ وہ اس میں چلیں اور اس میں رزق کو تلاش کریں اسی طرح اس میں خوبصورت باغات بھی بنائیے پھر اس میں گناگو پھل پیدا کیے جو ایک پانی سے سینچھے جاتے ہیں لیکن تماشا یہ ہے کہ ان سب کے ذائقے الگ الگ ہیں ارشد واری رزقه اعلیٰ ہے

ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار ان في ذلك لايات لقوم يتفكرون وفي الارض قطع متجاورات وجنات من اعناب وزرع ونخيل وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الاكل ان في ذلك لايات لقوم يعقلون اسی نے زمین پھیلا کر پچھا دی ہے اور اس میں پہاڑ اور نہریں پیدا کر دی ہیں اور اس میں ہر قسم کے پھالوں کے جوڑے دوہرے دوہرے پیدا کر دیے ہیں وہ رات کو دن سے چھپا دیتا ہے یقیناً غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں بہت نشانیاں ہیں اور زمین میں مختلف ٹکڑے ایک دوسرے سے لگتے لگاتے ہیں اور انگوروں کے باغات ہیں اور کھیت ہیں اور کجوروں کے درخت ہیں شاخدار اور بعض ایسے ہیں جو بے شاخ ہیں سب ایک ہی پانی پلائے جاتے ہیں پھر بھی ہم ایک کو ایک پر پھلوں میں برتری دیتے ہیں اس میں اقل مندوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں ارشاد باری تعالی ہے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنَّكَ ذَرَ الْأَرْضَ خَوَشِعَةً فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اَحْتَزَتْ وَرَبَتْ اِنَّ الَّذِي أَخْيَاهَا لَمُحْيِي الْمَوْتَى اِنَّهُ على كل شَيْءٍ قَدِيرٍ اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ تو زمین کو دبی دبائی دیکھتا ہے پھر جب ہم اس پر بارش پرساتے ہیں تو وہ تر و تازہ ہو کر ابھرنے لگتی ہے جس نے اسے زندہ کیا وہی یقینا مردوں کو بھی زندہ کرنے والا ہے بے شک وہ ہر چیز پر قادر هي ارشد بارئ تعالی وترى الارض هامده فاذا انزلنا عليها الماء اهتزت وربت وانبتت من كل زوج بهيج تو ديكتا هي کہ زمین بنجر اور خوش ہے پھر جب ہم اس پر برساتي بارساتے ہیں تو وہ ابھرتی اور پھولتی ہے اور قسم کی رونق دار نباتات اگاتی ہے پھر تحفہ یہ ہے کہ جدید سائنس نے بھی آ کر ان آیات قرآنیہ کی حرف بحرف تصدیق کر دی کہ جس وقت پانی زمین پر پرستا ہے تو اس وقت اس کے اجزاء پھولتے اور ابھر جاتے ہیں یہاں برعقل دنگ رہ جاتی ہے کہ آخر وہ کون سی ہستی تھی جس نے چودہ سو سال پہلے نبی امی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سب سکھایا تھا پھر عقل خود ہی جواب ہی دیتی ہے کہ وہ یقیناً رب کائنات ہی کی ذات تھی برادران اسلام بلا شبہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق انسانی کا شاہکار اس کی وجود اور اس کی قدرت کی سب سے بڑی دلیل ہے ارشد باری تعالیٰ ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم یقیناً هم الإنسان كو بهترين سورة أشهد ولقد خلقنا الأنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين يقينا نے إنسان کو متي كي سي بايدا كيا پھر اسے نطفہ بنا کر محفوظ جگہ میں قرار دے دیا پھر نطفے کو خون بناديا، اس خون کے لوٹھرے پھر گوشت کے ٹکڑے کو ہڈیاں بنا دیں پھر ہڈیوں کو ہم نے گوشت پہنا دیا پھر دوسری بناوٹ میں اس کو پیدا کر دیا پرختوں والا ہے وہ اللہ جو سب سے بہترین پیدا کرنے والا ہے ارشد باری تعالیٰ ہے <تصفيصان> <applause> يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك <applause> <sniff> <applause> <applause> اي إنسان تجهي أبني رب كريم سي كسي چيز ني ديا جس رب ني تجهي بايدا كيا فر تحيك تحاك كيا فر درست برابر بنايا جس صورة مي چاها تجهي جور ديا. تعالی ہے ارشد ہاں ضرور کریں گے ہم تو قادر ہیں کہ اس کے پور پور تک درست کر دیں عزیزان گرامی یہاں پر غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انگلی کے پوروں کا خاص کر تک کا خاص کر کے تذکرہ کیوں کیا اس لیے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی عظیم نشانی ہے کیونکہ جب سے انسان کی پیدائش ہوئی ہے اس وقت سے لے کر آج تک دو لوگوں کی انگلیوں کے نشانات میں موثرت نہیں پائی گئی ہے اور نہ ہی قیامت تک کبھی پائی جا سکتی ہے اے اللہ ہمیں اپنے ام بصیرت افروز بندوں میں سے بنا دے جو تیری آیات میں غور و فکر کرتے ہیں اور اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور ہمارے ملک مصر اور دنیا کے سبھی ملکوں کی حفاظت فرما آمین